عوام کے لیے خوشخبری، تنوروں کے لیے گیس کی پرانی قیمت بحال، روٹی 3 روپے، نان 5 روپے سستا۔ تنوروں کو 1 دسمبر سے گیس 980 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو کی بجائے 700 روپے میں ملے گی۔ نئے نرخوں کے مطابق اب روٹی 10 روپے سے کم ہو کے 7 روپے، جبکہ نان 15 روپے کی بجائے 10 روپے میں ملے گا۔ یہ فیصلہ تو اچھا ہو جائے گا، جو کیوں چاہیے، ہم جو بیچتے ہیں نا نان تو اسی ریٹ پہ بیچتے ہیں نا۔ بہت اچھا فیصلہ ہے، نان تندور لوگوں کے لیے، تندوروں کے لیے، ہوٹل کے لیے بہترین فیصلہ کیا گیا۔ دیکھیں، جو کمرشل گیس کا جو ریٹ بڑھائے تھے آلموسٹ یہ 40% تھا، اگر اس کا نیٹ افیکٹ دیکھیں تو یہ تقریباً 150% پہ چلا گیا تھا۔ اگر یہ فیصلہ واپس ہو گیا، مجھے اندازہ نہیں، اگر یہ فیصلہ واپس ہو گیا تو یہ ایک بڑا خوش آئند فیصلہ ہوگا جی۔ حکومت کا یہ بہت بہترین فیصلہ ہے، اگر یہ قیمتیں کم کر دی گئی ہیں، جو قیمتیں بڑھائی گئی تھی یہ ویسے ہی بڑی انجسٹیفائیبل تھی۔ ایک پیکج کا عوام ایک ویٹ کر رہی تھی، وہ اس حد تک تو معاملات نہیں ہو سکے، لیکن حکومت کی کوششیں بہرحال نظر آ رہی ہیں واضح۔ اس میں گیس کی قیمتوں میں کمی کا فیصلہ ای سی سی اجلاس میں کیا گیا، جس کے بعد نان بھائی ایسوسی ایشن کی وزیر پیٹرولیم غلام سرور خان کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں نان بھائیوں کے نمائندوں نے گیس کی پرانی قیمت بحال کرنے کا خیر مقدم کرتے ہوئے روٹی اور نان کی قیمت کم کرنے کا اعلان کیا۔ کیمرامین عامر چودھری کے ساتھ علی ملک، دنیا نیوز، اسلام آباد۔